جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر محفل مدت لے کے میں شاہد بخاری حاضر ہوں. آئیے آپ بھی اس کا حصہ بنیے اور اپنی مدتیں اور عقیدتیں محمد و آل محمد کی خدمت میں پیش کریں، اور اس ذکر سے، ذکر پاک سے مل کے ہم سب اس محفل کو سجائیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون؟ بخاری صاحب ماشاءاللہ. میرا نام سید محمد رضا جی، میں پاکستان لاہور سے بول رہا ہوں. جی بسم اللہ جناب سید صاحب، ماشاءاللہ. جی کیسے فرما؟ کلام سن رہا ہوں ماشاءاللہ، بہت اچھا ذکر کر رہے ہیں آپ. آپ سلامت رہیے، آپ نے پسند کیا. آپ کیسے فرمائیں گے جناب؟ آپ فرمائیے. میں بھی ذکر کرنا چاہ رہا ہوں، منقبت کے اشعار کچھ پیش کرنا چاہ رہا ہوں مولا علی کی شان میں، پھر بعد میں جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ کا بھی اشعار پیش کروں گا. بسم اللہ کیجیے جناب. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. پروفیسر سید جعفر صاحب کا سلام پیش کرنا چاہ رہا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ محروم کے درجات بلند کرے. الہی آمین، الہی آمین. بر محمد وآل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. جی بسم اللہ کریں. جب خدا کو پکارا علی آ گئے. جب خدا کو پکارا علی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی، زندگی بندگی روشنی آ گئی، سبحان اللہ. موت ان کے محیطوں کو آتی نہیں، تو پھر بچ کے جاتی نہیں. واہ سبحان اللہ. موت کا کیا خطر، موت سے کیا حذر، اس سے بچنا بھی کیا آ گئی آ گئی. جیتے رہیے. غسل میت رہنا غسل کو، اجل مجبوس کو تفنا جی سید صاحب، آپ کا رابطہ منقطع ہوا غالباً. آپ کی لائن جو تھی نا، پروبیبلی آپ شاید کال کر رہے ہیں موبائل فون سے، تو آپ کا رابطہ ہم سے دوبارہ کال کیجئے اور اپنی مدد پیش کیجئے. بسم اللہ. السلام علیکم. جی جی کون صاحب؟ جی ماشاء اللہ بیٹا. یوسف سونے مرغی مارے میں شام چلیاں بے قسم سارے، میں یوسف سونے مرغی مارے میں شام چلیاں بے قسم سارے، قبر پہناوا یا رسیاں پاوا
मेरा दर जलाया लुटिया रे बाबा मेरा के जाना किस पास जावा मैं दीप जावा मुझ शाव आई सब लोग करे माशाल्लाह बच्चों माशाल्लाह जीतते रहिए इसी तरह प्रोग्राम में शामिल होते रहिए जीतते रहिए अस्सलाम वालेकुम जी अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम कौन साहब जनाब मेरा नाम अब्बास अली और मैं सलाम पेश करना चाहूंगा अब्बास अली साहब कहां से आप जनाब मैनचेस्टर माशाल्लाह जीतते रहिए शुरू कीजिए اللهم صل على محمد وعلى محمد لا اله تو پڑھ لیا अब ले मजा तहसीर का शब्बीर का बेशक बेशक लाइलाह के पढ़ने वालो लाइलाह से पूछ लो लाइलाह तो बच गया घर लुट गया शब्बीर का लाइलाह इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलल्लाह के लाजवाल दर सगा हुसैन हुसैन है न जिसकी कोई मिसाल है न जिसकी कोई नजीक है वो के मिसाल शहनशाह हुसैन है बेशक हुसैन है बेशक हुसैन रूह कायनात है हुसैन फखरे मौजजात है बेशक इसको मरहबा है मुतैन कहा वो करबला का मुस्तफा हुसैन आहा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह चितरी अब्बास अली साहब माशाल्लाह और आप मौला हुसैन का जिक्र कर रहे हैं तो इसमें मैं भी आपको अर्ज करता चलूं ممنون کیوں نہ ہو یہ زمانہ حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا منافق تیرے وجود پہ لعنت ہے اس لیے دل میں یزید پیٹ میں کھانا حسین کا دل میں یزید پیٹ میں کھانا حسین کا اللہم صلی علی محمد وآل محمد جی مومنین محفل مدد پروگرام آپ کے خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے آئیے آپ بھی اس کا حصہ بنیے کالز آ رہی ہیں اور میں ایک بس یہ دو چار لائنیں پیش کر رہا تھا اور اس کے بعد میں کالز لینے کے لیے تیار ہوں السلام علیکم جی ہلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ آئی نو یور نیم آئی نو یور نیم یو ڈونٹ نیڈ ٹو ٹیل می یور نیم رائٹ جی میرا بچہ بسم اللہ کیجیے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد جی بسم اللہ اکیلی ہوں میں زندہ میں بلاتی ہوں دعا بابا اکیلی ہوں میں زندہ میں بلاتی ہوں دعا بابا اکیلی ہوں میں زندہ میں بلاتی ہوں دعا بابا نہیں
میں سو جا واہ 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 بابا لے لی ہوں میں زندہ میں بلاتی ہوں بابا تیرے سینے سے سونے کو ترستی ہوں میں زندہ میں تیرے سینے سے سونے کو ترستی ہوں میں زندہ میں یہ زندہ میں بڑا مشکل میرا جینا ہوا بابا نہیں سوئی میں سو جا سبحان اللہ تیرولا بابا کے لیے ہوں میں زندہ میں بلاتی ہوں دعا بابا ہے سر خاک درا میرا یتیمی کی نشانی ہے سر خاک درا میرا یتیمی کی نشانی ہے نشاب بھی رسن لے گوا میرا گلا بابا نہیں سوئی میں سو جاؤں واہ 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 تیرولا بابا کے لیے ہوں میں زندہ میں بلاتی ہوں دعا بابا میرے چہرے پہ ظالم کے تماچوں کے نشاں بھی ہے میرے چہرے پہ ظالم کے تماچوں کے نشاں بھی ہے نام کس کو دکھاؤں میں نہیں کوئی رہا بابا نہیں سوئی میں سو جاؤں تو سینے پہ جی جی تیری ہے ماد علی صاحب بہترین اظہار محبت بہترین اظہار محبت ہمیشہ کی طرح ماشاءاللہ بیٹا مولا آپ کو گلے میں اور بھی آپ کو سوز عطا فرمائے اور سور عطا فرمائے بہترین السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی کون کون بیٹا کہاں سے My name is Komal Zara Shah and my cousin's name is Itizali Hashim and we'd like to read Dua Imam-e Zamana. Okay, beta, go ahead. Bismillah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. MashaAllah. Allahumma kulli waliyyaka al-hujjat ibn al-Hasan. Salawatuka alayhi wa ala atari. Fi hadhihi saa wa fi kulli saa. وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه الأرض قاطعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد جیتی رہی میری بیٹی ماشاءاللہ بہترین السلام علیکم جی جناب وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ یعقوب علی صاحب ماشاءاللہ کیا بات ہے سید بخاری صاحب آپ کو ادب کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں وعلیکم السلام جناب کا پروگرام میں سن رہا ہوں جناب اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور شاد باد رکھے میرا یہ کوشچن ہے ہر مسلمان سے جی کہ ہر مسلمان کو اپنے نبی کی سیرت لے کر اور اپنے آپ کو نبی کا شہزادہ بنا لو کیونکہ پیار کے بغیر زندگی میں کوئی چیز نہیں مل سکتی اللہ تعالیٰ کے نبی کے ساتھ پیار کرو اور پیار بھی ایسا کرنا چاہیے جیسے حضرت علی علیہ السلام نے کیا بے شک جی کیونکہ پیار کے ذریعے سے ہم لوگ سیرت نبی حاصل کر سکتے ہیں جی جب تک سیرت نبی حاصل نہیں ہوگی ہمیں اللہ تک نہیں پہنچ سکتے بات یہ ہے کہ اللہ تک پہنچنے کا طریقہ صرف سیرت نبی ہے تو میری دعا ہے کہ ہم سب لوگ یہ تھوڑی تھوڑی باتیں سنتے رہے ایک دوسرے سے اور نبی سے اپنے پیار کا حق ادا کرے جیسے کہ انہوں نے فرمایا سبحان اللہ جناب اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں جیتے رہیے جناب یعقوب بھائی آپ جناب کو ادب سلام بھی عرض کرتا ہوں وعلیکم السلام ماشاءاللہ جیتے رہیے آپ کی حوصلہ افزائی ہمارے لیے یہ آپ کی کال بے حد قیمتی ہوتی ہے جناب اسی طرح آپ سب پہ
آپ بڑی مہربانی کرتے ہیں کہ ہمارا یہ فیڈ بیک ہے. جیتے رہیے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون صاحب؟ جی کون صاحب؟ سید محمد رضا لاہور پاکستان سے بول رہا ہوں. جی سید محمد رضا صاحب، آپ کا وہ کنیکشن صحیح نہیں تھا. بسم اللہ کیجیے. آپ جی بسم اللہ. اور آپ کے پیچھے بہت کالز ہیں تو جناب ذرا مختصر بسم اللہ. جناب اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ایک بیٹی سے بھر کر رسول کی بیٹی. بے شک جی ماشاءاللہ. ہر ایک بیٹی سے بھر کر رسول کی بیٹی. رسول کے لیے مادر، رسول کی بیٹی. نبی کو اب کہاں معراج کی ضرورت ہے. نبی کو اب کہاں معراج کی ضرورت ہے. خدا گئی ہے زمین پر رسول کی بیٹی. فضیلتوں پہ فضیلت، جناب سید محمد رضا صاحب بہترین اظہار محبت پروگرام میں شامل ہوتے رہا کیجیے. مجھے نہیں پتا لاہور کے کس حصے سے، میں ابھی لاہور میں ریسنٹلی تھا پچھلے دنوں، تو کچھ ایسے جگہیں بھی تھیں جہاں پہ ہمارا ٹیلی ویژن جو ہے وہ دکھایا نہیں جا رہا تھا. ان اتھارٹیز سے بھی گزارش ہے کہ یہ ذکر محمد و آل محمد ہے، یہ لوگوں کے کان میں چاہتا ہے تو جانے دیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم یا علی مدد. I'm Hira Batul and I'm calling from Leicester and I would like to recite Hanoha Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa alaikum assalam fi mawla ali madad. Ji bismillah. Ya Fatima umme abiha binte payambar khairun nisa. Ya Zahra یا زہرا تو ہے صدیقہ، تو طاہرہ اور تو ہے شفیع روز جزا. اے میرے بی بی وقت مدد ہے، ہر ماتمی کی دل کی صدا ہے. بی بی زہرا اے دعا ہے، بی بی زہرا دعا ہے. ماشاءاللہ میرے پیارے بچے بہترین اظہار محبت، جیتے رہیے، اپنا حصہ اسی طرح ڈالتے جائیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جناب قبلہ سید صاحب نقوی صاحب کیسے جی؟ جناب علی الحمدللہ جی بچہ بشار. بسم اللہ. جناب لاسٹ چار منٹ ہیں جی ہمارے پاس، اور اس میں جی محمد والے محمد بسم اللہ. کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر، در زہرا پر کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر. سورج نظر آتا ہے
سورج نظر آتا ہے ذرہ در زہرا پر کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر جو آل محمد کی خیرات سے واقف ہے جو آل محمد کی خیرات سے واقف ہے وہ لے کے نہیں جاتا کاسا در زہرا پر کیسے نہ کرے سجدہ تارا بہترین در زہرا پر نقوی صاحب جیتے رہیے قبلہ تھوڑا ٹائم آپ کو دے سکا کہ پروگرام بالکل لاسٹ منٹ پہ ہے تو میں آپ کی نظریہ کرتا چلوں آخری روتی ہے کیوں بطول مسلمان جواب دے روتی ہے کیوں بطول مسلمان جواب دے یا کربلا کی شام میں غریباں جواب دے روتی ہے کیوں بطول لوٹا کفن رسول کا امت نے کس طرح سبط نبی کا لاشے اریاں جواب دے روتی ہے کیوں بطول مسلمان جواب دے خدا بندہ تیرے محبوب کی بیٹی کدھر جائے ادھر جنت بلاتی ہے ادھر حاکم بلاتے ہیں فقط ایک فاطمہ زہرا کسی کی کچھ نہ لگتی تھی وگرنہ لوگ غیروں کو بھی پرسا دینے جاتے ہیں روتی ہے کیوں بطول مسلمان جواب دے اللہم صلی علی محمد و آل محمد ناظرین آج کے محفل مودت اپنے اختتام کو پہنچی ہم نے اس محفل کو ذکر محمد و آل محمد سے سجایا جن مومنین نے اس محفل میں شرکت کی جن بچوں نے اس محفل میں ذکر محمد و آل محمد کیا دعا گو ہیں کہ ان کے بزرگوں کو مولا کریم صحت و ترقی عطا فرمائے اور ان بچوں کو اسی طرح ان کے دل میں حب پنجتن اور حب محمد و آل محمد اسی طرح زندہ رکھے آج کے اس پروگرام میں اس دعا کے ساتھ کہ خدا بزرگ و برتر آپ کو ہر طرح کی نفرتوں سے محفوظ فرمائے مجھ شاہد بخاری کو اجازت دیجئے
اگلے اتوار 6 سے 7 بجے آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.